اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام مومنات کو سید فرحان الوارث کا سلام پہنچے اور تحفہ یاغی علیہ السلام۔ سب کچھ لاک ڈاؤن ہو چکا ہے، پوری دنیا لاک ڈاؤن ہو چکی ہے، کیوں؟ کرونا وائرس کی وجہ سے۔ آپ کے ذہنوں میں، بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال ہوگا اور گھوم رہا ہے کہ اب ہم گھر بیٹھ کر اب ہم کیا کریں۔ میں آپ کو کچھ پوائنٹس بتانا چاہتا ہوں، گھر بیٹھ کر ہم کیا کر سکتے ہیں۔ دیکھیے، یہ اللہ نے ہمیں بہت اچھا موقع دیا کہ ہم اللہ کی عبادت کریں۔ ابھی جب میں اٹھا تو میں نے دیکھا کہ ایک موبائل پر ایک ویڈیو آئی تھی جس میں قاری قرآن تلاوت فرما رہے تھے اور اس کے اندر ترجمہ چل رہا تھا، اور ترجمہ میں قرآن میں اللہ ارشاد فرماتا ہے، جملہ غور سے سنیے گا، مت سمجھنا کہ دشمن غالب آ گیا ہے، مت سمجھنا کہ دشمن غالب آ گیا، بلکہ یقین کر لو کہ محافظ روٹ گیا ہے۔ اپنے روٹے ہوئے رب کو منانے کی ضرورت ہے۔ آپ قرآن پڑھیں، تلاوت کریں، اللہ کی عبادت کریں اور اللہ سے معافی مانگیں۔ کیا ہم سے پتہ نہیں کون سا گناہ ہو گیا کہ پوری دنیا اس وقت کرونا وائرس کا شکار ہو چکی ہے، اور نہ جانے ایسی کیسی وبائیں آئندہ اللہ نہ کرے آئیں۔ اس فارغ وقت میں عبادت کے ساتھ ساتھ ایک کام اور کیجیے گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام، نبی اللہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی زندگی کے اوپر ایک مختصر سی ایک فلم بنی ہے، جس کا لنک میں ڈسکرپشن میں بھی رکھ دوں گا، آپ وہاں سے دیکھ لیجیے گا، یہ مووی غور سے دیکھیے گا۔ اس میں بتایا گیا ہے، ایک ایسی وبا آتی ہے کہ جو نظر نہیں آتی، لوگوں کی آنکھوں میں چلی جاتی ہے، اور لوگ ایک دوسرے کا قتل و غارت کرنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ وبا ہر کسی پر اثر انداز نہیں ہوگی، جو متقی ہو جائے گا، جو میرے ساتھ آ جائے گا، جو اللہ کا نیک بندہ بن جائے گا، اس پر یہ وبا اثر نہیں کرے گی۔ اور اس ویڈیو کے اندر ایک عجیب پیغام دیا ہے کہ آنے والے آخری، جب قیامت کے آخری جو وقت ہوگا، آنے والے آخری وقت کے اندر ایسی بہت ساری وبائیں پھیلیں گی، اور ہمیں اللہ اس تمام وباؤں سے محفوظ رکھے، ہم محفوظ رہ سکتے ہیں۔ ہمیں اپنا دل چھوٹا نہیں کرنا، اپنی ول کو مضبوط رکھنا ہے، اپنے روٹھے ہوئے رب کو منانا ہے۔ اگر ہمارا رب ہم سے راضی ہو گیا، یہ ساری وبائیں ختم ہو جائیں گی، اور انشاءاللہ ہم کرونا کو ہرائیں گے بھی۔ اور ساتھ ساتھ بتاتا چلوں کہ آپ حضرت سلیمان علیہ السلام کی جو مختصر سی ویڈیو ہے وہ بھی دیکھیں، اور قرآن کا ترجمہ ضرور پڑھیں۔ اکثر لوگوں کے پاس یہ ایکسکیوز ہوتی تھی کہ نہیں، ہمارے پاس تو وقت نہیں ہے، کاروبار میں اتنے مصروف ہیں، جاب میں اتنے مصروف ہیں۔ نہیں، اب وقت ہے۔ علماء کرام سے رابطہ کریں، پوچھیں کہ نبی اللہ، کون کون سے نبی اللہ کے دور کا کیا کیا واقعہ ہے، ایسی وبائیں کب کب آئیں اور اسے چھٹکارا کیسے حاصل ہو۔ قرآن پڑھیں، اس وقت قرآن بھی آپ کو یاد کر رہا ہے۔ اور ایک نسخہ اور جو علماء کرام نے ہمیں بتایا کہ روز زیارت عاشورہ پڑھیں اور بورکت زیارت امام صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز پڑھیں۔ تو جو شخص بھی زیارت عاشورہ روز پڑھتا ہے اور زیارت امام صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز روز پڑھتا ہے، تو وہ ہر وبا سے، ہر بری وبا سے، ہر بری نظر سے محفوظ۔ پینک کریٹ کرنے کی ضرورت نہیں، اطمینان کے ساتھ رہیں، سکون کے ساتھ رہیں۔ بس صرف ایک کام کرنا ہے، اپنے آپ کو آئسولیشن میں رکھیں، لوگوں سے دور رکھیں، تاکہ وائرس نہ آپ تک لگے، اگر کسی کو ہے تو وہ دوسروں تک نہ پھیلے۔ اس چین کو ہم نے بریک کرنا ہے۔ اور ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں، سلام پیش کرتے ہیں اپنی گورنمنٹ آف پاکستان کو، اور ساتھ ساتھ تمام فلاحی تنظیموں کو، مذہبی تنظیموں کو، تمام این جی اوز کو، جنہوں نے دن رات محنت کر کر اس وبا کو روکنے میں کوششیں کی اور اب تک کر رہے ہیں۔ دیکھیے، یہ ایسی بیماری ہے جس سے ہم سب کو لڑنا ہے، اور ہم انشاءاللہ لڑیں گے اور کامیاب ہوں گے۔ اور اب آتے ہیں دوسرے پوائنٹ کی طرف۔ ابھی جس طرح سے انفارمیشن آ رہی ہے، یہ سب کچھ پتہ چل رہا ہے کہ ایران اس وقت کرونا وائرس کی وجہ سے صدا بلند کر رہا ہے کہ ہم پر سے پابندیاں ہٹائی جائیں۔ اقوام متحدہ کے آگے یہ صدا بلند کر رہا ہے کہ ہمارے اوپر سے پابندیاں ہٹائی جائیں، تاکہ ادویات اور وینٹیلیٹرز آتے رہیں، تاکہ ہم کرونا وائرس والی اس بیماری سے نجات پا سکیں۔ تو ہم سب کو چاہیے، میں سلام پیش کرتا ہوں گورنمنٹ آف پاکستان کو، کہ جنہوں نے یہ قدم اٹھایا، ہمارے پرائم منسٹر نے یہ قدم اٹھایا، اور کہ جتنے لوگ اس اعلان کو بلند کر رہے ہیں، کیونکہ یہ کام، یہ اعلان انسانیت کے لیے ہے۔ میرا تعلق الحمدللہ فقہ جعفریہ سے ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں فقہ جعفریہ سے ہوں، اس لیے میں ایران کے لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کو ادویات فراہم کی جائیں۔ نہیں، یہ انسانیت کی بات ہے، انسانیت کی بات ہے۔ ہم اقوام متحدہ سے اپیل کرتے ہیں کہ پلیز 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 یہ پابندی کم سے کم ہٹائی جائے، ادویات تو فراہم کی جائیں۔ ملک کے حالات، ملک کی رنجشیں، جنگیں، وہ ایک اپنا معاملہ ہے، لیکن اس وقت انسانیت کی بات ہے۔ اس وقت پوری انسانیت ایک ہوئی ہے، تو ایران میں بھی لوگ انسان ہی رہتے ہیں، وہ بھی وہی مخلوق ہیں، اسی خدا کی مخلوق ہیں جس کی ہم سب مخلوق ہیں۔ تو برائے مہربانی آپ لوگ بھی اس پر آواز بلند کیجئے، یہ انسانیت کے لیے آواز بلند کرنی ہے۔ اور صرف ایران ہی نہیں، جو بھی ملک جس پر پابندی لگی اور ادویات نہیں مل رہی کرونا وائرس کا شکار ہوئے میں، کم سے کم انسانیت کے ناطے
ان پہ سے وہ پابندیاں تو کم سے کم ہٹائی جائیں تاکہ ان کا علاج ہو سکے. اور آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ یہ پیغام دلوں پر اتر سکے. اور اس وقت ہمیں ضرورت ہے کہ انسانیت کے لیے آواز بلند کریں. اور رہی بات انسانیت کی, تو ہمیں سب سے بڑا درس تو امام حسین علیہ السلام نے انسانیت کا دیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کا دیا. رسول کے دربار پر کوئی پریشان اگر آتا تھا نا, تو رسول یہ نہیں دیکھتے تھے یہ مسلمان ہے یا غیر مسلم, رسول یہ دیکھتے تھے کہ انسان ہے, کیونکہ رسول رحمت للعالمین ہے, عالمین کے لیے رحمت بن کر آئے تھے, صرف مسلمان کے لیے نہیں. اور یہ بات ذہن میں رہے کہ جہاں امام حسین کا ذکر آتا ہے تو انسانیت کا ذکر آتا ہے. انشاءاللہ 3 شعبان آنے والی ہے, امام حسین علیہ السلام کا جشن ہوگا. اور کیسے ہوگا, اب دیکھیں ہمیں صحت کا بھی خیال رکھنا ہے, اس پوری انسانیت کا خیال رکھنا ہے. امام حسین علیہ السلام نے بھی انسانیت کے لیے درس دیا تھا. جشن نہیں چھوڑنا, لیکن طریقہ تھوڑا سا ایسے اپنانا ہے کہ اپنے گھروں میں بیٹھ کر اسی طرح تیار ہونا ہے, اسی طرح خوشبو لگانی ہے, اسی طرح گھر سجانا ہے, لیکن آئسولیٹ ہو کر مخصوص لوگوں میں, گھر والوں میں بیٹھ کر آپ ویڈیوز بنائیں اور انٹرنیٹ پر ڈالیں, لائیو جائیں انٹرنیٹ پر ڈالیں. آپ جشن امام حسین علیہ السلام نہیں چھوڑا ہم نے, لیکن حکومت کے ان اصولوں کو اس جو حفظان صحت نے بتایا ہے ہمیں, ان کا بھی خیال رکھنا ہے تاکہ دوسرے لوگ, اب جان ہے تو جہان ہے, بے شک مولا شفا دینے والے ہیں, لیکن مولا نے یہ نہیں کہا کہ اپنی جان کو جان بوجھ کر ہلاکت میں ڈال دو. نہیں, آپ سے مولا نے پتہ نہیں کیا کیا کام لینے ہیں, ابھی پتہ نہیں کیا کیا کام لینے ہم سے, آپ سے کیا کیا کام لینے. تو اپنی صحت کا خیال رکھیں, یہ چند دنوں کی بات ہے, انشاءاللہ وبا ختم ہو جائے گی, لیکن جشن امام حسین علیہ السلام نہ چھوڑے اپنے گھروں میں. میں انشاءاللہ 2 شعبان کو بھی, انشاءاللہ 3 شعبان کو بھی, اور جب جب موقع ہوا انشاءاللہ میں اپنے گھر سے لائیو انشاءاللہ جشن امام حسین علیہ السلام پڑھوں گا, اور آپ جو فرمائشیں کریں گے انشاءاللہ اس میں من قبل بھی پیش کروں گا. اور آخر میں جاتے جاتے ایک بات کہوں گا کہ خدا را اپنے گھروں میں رہیے اور پینک کریٹ نہ کیجیے. خاص طور پہ ضروری جس کام سے جانا ہو صرف اس کام سے جائیں, اور جو گورنمنٹ نے بتایا کتنے لوگ جا سکتے ہیں اس کا خیال رکھیں. یہ جو کرکٹ کھیلنا, تفریح کرنا, پلیز ہاتھ جوڑو, پلیز اپنا بھی خیال رکھیں, اپنے پیاروں کا بھی خیال رکھیں. اور نہ جانے کس کی دعائیں قبول ہو جائیں, اس وقت رب کو منانے کا وقت ہے. پلیز کنسنٹریٹ آن یور عبادت, اپنی عبادت پہ کنسنٹریٹ کریں, توبہ کریں زیادہ سے زیادہ. اور جو متقی ہوتا ہے پھر اس پر کوئی وبا نہیں آتی. اور بلکہ ہم سب یہ دعا کرتے ہیں, خدا ہم سے اگر تو نے ہماری خطائیں معاف کر دی تو پھر ہم تجھے واسطہ دیتے ہیں محمد والے محمد کا, کہ ہماری زبان سے نکلی ہوئی دعا ان کی بھی خطا معاف کر دے جو معافی کے قابل ہیں, اور جو معافی کے قابل نہیں ان کا تو حساب کرنے والا ہے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ دلوں میں بات اترے, اور اگر آپ کے دل میں بات اترے تو اس کو زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ. علی وارث.